خالد حسین خالد مشاہی صاحب کو جو متمسک ہیں منسلک ہیں جناب سید حسین شاہ سرکار کے دربار علیہ سے، تو میں گزارش کروں گا جناب خالد حسین خالد صاحب سے کہ وہ ہدیہ کلام پیش کریں. امامت کا تاج ہے،
ना यार ना दस मिनट पहले आओ सुनो सुनो